صلى الله عليك يا رسول الله وصلى الله عليك يا حبيب الله. اگر دل محمد نہیں ہے اگر دل میں شک محمد نہیں ہے تو کعبہ میں جانے کی کوشش نہ کرنا نماز محبت سجدہ ہی کیا ہے جو جھک کر اٹھا ہے اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے تو کعبہ میں جانے کی کوشش نہ کرنا اگر تجھ میں جذبہ حسین نہیں ہے اگر تجھ میں جذبہ حسین نہیں ہے تو سر کو جھکانے کی کوشش نہ کرنا در مصطفیٰ سے اگر بے خبر ہو نصیب زمانے کی کوشش نہ کرنا اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے تو کعبہ میں جانے کی کوشش نہ کرنا محمد کا کام غم دل سنانے کی کوشش نہ کرنا اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے تو کعبہ میں جانے کی کوشش نہ کرنا مزہ تب ہے پینے میں اتنا اثر ہو سر ہو اٹھے جان تو جہاں کی خبر ہو اٹھے جان تو جہاں کی خبر ہو اگر میں کشی کا سلیقہ نہیں ہے تو پینے کھلا سلیقہ نہیں ہے تو پینے پلانے کی کوشش نہ کرنا خدا بند کے
گھر سے خدا کو منانے کی کوشش نہ کرنا اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے تو کعبہ میں جانے کی کوشش نہ کرنا